السلام علیکم مفتی صاحب، اللہ آپ کو اچھا رکھے اور وعلیکم السلام. اللہ آپ کی حفاظت کرے. آمین. مفتی صاحب، یہ سیشن ہونے سے پہلے کوئی آپ کا کوئی یو نو ایڈوائز یا کچھ جس سے ہماری یو نو زندگیاں بہتر ہو جائیں، نماز میں یا جیسے بھی کوئی ایڈوائز کریں تو بہت بہتر. جزاک اللہ خیر. سمیر صاحب کیا فرمایا، اس کیا کریں ہم؟ مفتی صاحب، یہ سیشن ہونے سے پہلے کوئی ایسی ایڈوائز یا سیشن ختم ہونے سے پہلے؟ ہاں بس کوئی اچھا اچھا دے دے تاکہ نیکسٹ سیشن سے پہلے ہم اس کا یو نو بی امپلیمنٹڈ تاکہ ہماری زندگی بہتر ہو. وہ تو یار مجھے کچھ سمجھاؤ، میں تو خود بھی پریشان رہتا ہوں زندگی کیسے اچھی ہو، کوئی کام ہی ایسے خراب ہوتے ہیں. کوئی سمجھائے کہ ہم سمجھائیں کیا، کوئی بتلائے کہ ہم بتلائیں کیا. کرنے کا کام وفا ہے، وفا کرنی چاہیے بس، جہاں بھی رہے وفا کے ساتھ رہے، چمٹا رہے. کتے کو دیکھا ہے، اس کی صفات امام غزالی نے ایک جگہ گنوائی ہیں، اس میں لکھا ہے کہ نہایت وفادار جانور. گھوڑے کو آپ نے دیکھا ہے، گھوڑا سلطان صلاح الدین ایوبی کا مر گیا، کھانا نہیں کھایا سلطان کے بعد. بہت ایسی مثالیں ملیں گی. اب باوفا انسان نہیں رہے، دعوے کرتے ہیں اور حیرت ہوتی ہے کہ اس کی یہ محبت کیسی ہے. مثلاً محبت ہے کسی سے اور مہینہ مہینہ بات ہی نہیں ہوتی، ہم سوچتے ہیں کہ اس کے دل میں تڑپ پیدا نہیں ہوتی، اسے محبت نہیں ہوتی کہ بات کریں، حال احوال پوچھیں، کچھ نہیں تو آواز ہی سن لیں. اور محبت پھر بھی ہے. یہ باتیں پتہ نہیں ہماری سمجھ میں آتی نہیں. وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے. تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا؟ داغ کی غزل ہے، کمال کی غزل ہے. اسی طرح محبت خود اندر سے مجبور کرتی ہے کہ قربانی دے، اور قربانی کے وقت آدمی پیچھے کھڑا ہو تو یہ کیسی محبت ہے. وفا کرے یار، سب اسی میں. مخلص آدمی کی وفا جو ہے نا، وہ اسے کبھی بھی گمراہی پہ رہنے نہیں دیتی. اس کو اصل میں وفا اللہ سے کرنی ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ضرور مخلص آدمی کو ڈوبتے سے نکال لیتا ہے، اور مکار کو کامیابی اور ساحل پہ پہنچ کے بھی ڈبو دیتا ہے. یہ محبت ایسی چیز ہے. کچھ لوگوں پہ اللہ کی محبت کا غلبہ ہوتا ہے، کچھ لوگوں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا غلبہ ہوتا ہے، کچھ پہ علم کا غلبہ ہوتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں وفا کا ثبوت بھی دینا کہ میں اس کے ساتھ ہوں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بغداد میں ایک خانقاہ پہ گیا، تو اسے شیخ نے خانقاہ سے نکال دیا تھا، دروازے بند تھے، اب باہر بیٹھا رو رہا تھا. تو میں نے سنا کہ یہ کہہ کیا رہا ہے، تو بار بار کہہ رہا تھا کہ شیخ میرے جیسے تو آپ کو ہزاروں مل جائیں گے، مگر آپ جیسا مجھے دنیا میں ایک بھی دوسرا ملنے والا نہیں، میں نہیں جاؤں گا. ایسے ہی ہے، وفا کرے. اللہ سے وفا ہے، اس کے احکامات سے وفا ہے، اپنے گھر میں اپنے بچوں سے، بیوی سے وفا کرے. تو بیچاری سارا کچھ چھوڑ کے اسی آسرے پہ آئیے،
اپنے ماں باپ کو، اپنی گلیوں کو، اپنے وطن کو، اپنی جگہ کو، اسی پہ آئی ہے نا، اس سے وفا نہ ہو تو پھر کیا ہو؟ بچے ہیں، ان سے وفا، ان کی تعلیم، ان کی فکر، ان کی تربیت، محبتیں وقت مانگتی ہیں، محبتیں قربانی مانگتی ہیں، محبتیں تفوق، ترجیحات مانگتی ہیں، کہ سب سے زیادہ ترجیح اس چیز کو دینی ہے، یہ وفا ہی ہے نا۔ محبت لالچ کو ختم کرتی ہے۔ ہمارے دور میں تو وہ لوگ رہے نہیں شاید، یعنی پشتینی ملازم ہوتے تھے، اس کے دادا بھی ہمارے یہاں رہتے تھے، پھر اس کے والد کی ساری زندگی گزری، پھر اب دیکھو اس کو، یہ ہمارا نوکر ہے، اس کا کھانے کا کیا ہوگا، اس کی ہاسپٹلائزیشن کا کیا ہوگا، یہ اتنے پشت سے ہمارے خاندان کا نوکر چلا آتا ہے، اب وہ چیز ہی نہیں رہی شاید۔ تو وہ جو نسل در نسل وفا ہوتی تھی نا، اس کی بجائے یہ ہو گیا کہ اچھا مجھے یہاں پہ 200 روپے زیادہ مل رہے ہیں، یہاں چلا جاتا ہوں، یہاں سال میں $1,000 زیادہ ملیں گے، چھوڑو یار۔ حالانکہ وہ کمپنی کتنا ہی خیال کرتی ہو اور آدمی اس سے کہہ بھی سکتا ہو محبت کی وجہ سے کہ آفر آتی ہے لیکن میں آپ کی وجہ سے نہیں، آپ میری تنخواہ کا اضافہ کریں، آپ میرے ساتھ کچھ ٹھیک بات کریں، یہ دیکھیں نا کیا ہو رہا ہے، یہ سب محبت میں گلے شکوے ہوتے ہیں، لیکن کوئی کسی کو نہیں پوچھتا۔ تھک سے استعفیٰ میز پہ آ گیا، یہ جن کی بھی عادت ہے اور جنہوں نے بھی سیکھی ہے، یہ وفا تو نہیں نا، یہ محبتیں تو نہیں نا، محبتیں اس کے برعکس ہوتی ہیں۔